بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستو آج ہم آپ کو بتا رہے ہیں فالج کے نسخے کے بارے میں اگر فالج ہو جائے یا ادرنگ ہو جائے تو یہ نسخہ آپ بنا کر استعمال کریں انشاءاللہ سو فیصد مجرب نسخہ ہے جند بے دستر کلونجی اجوان دیسی سہاگا بریان فل فل دراز کالی مرچ پیلا مور سنا مکی کالی حریر یہ تمام ادویہ ہم وزن لے کر باریک پیس کر ایک کلو شہد میں معجون بنا لیں اور سوتے دن میں دو مرتبہ صبح و شام کھانے کے بعد ایک چمچ سے لے کر ایک بٹا دو چمچ تک ماول اصل سے استعمال کریں.